अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। ईद की छुट्टियों के बाद आज एक पहला दिन है। पहले तो ईद के प्रोग्राम देखते रहें, लेकिन बहुत ही ऐसी बातें हैं जो अदालती कार्रवाई और चीज़ें डिस्कस करने वाली हैं। सबसे पहली बात जो है ना, मुज़ाकरात। क्या वाकई मुज़ाकरात हो रही है? कहानी क्या है ज़रा इसमें मैं अपना नुक्ता नज़र आपके सामने में पेश करूँगा ताकि पता चल सके आपको, और बहुत सी बातें सारी सामने आ रही हैं और क्लैरिटी भी आ जाएगी। नौमियों के हवाले से जो मुकदमा है उसमें क्या हुआ, और अज़मा बुखारी आगे पीछे क्यों भागती फिर रही हैं। जस्टिस आलिया नीलम ने जो मनी लॉन्ड्रिंग वाला केस है उसमें बड़ी मज़ेदार बातें आप सामने आपके आएंगी। वो हुआ गया, लेकिन लाहौर हाईकोर्ट में दो बहुत ही अहम मामला तो और थे। एक तो पुलिस मुकाबले जो हो रहे हैं उसके हवाले से, और फिर चेयरमैन या चेयरपर्सन पैमरा की तैनाती को मैंने चैलेंज कर दिया। मैं आपको पता पुराना यहाँ कोशिश करता हूँ कि ये हालात ऐसे हों कि मेरिट की बालादस्ती। सबसे पहली जो समाअत हुई जस्टिस शहराम सरवर साहब के पास हुई। पुलिस मुकाबले आपको पता है जारी हैं, 1000 के करीब पुलिस मुकाबले हो चुके हैं, ना हक जाने जाया गई और कोई पूछने वाला नहीं है। अभी तक FIA ने कुछ नहीं किया। तो FIA को फरीक बनाने की दरख्वास्त DG FIA और डायरेक्टर FIA को ऑलरेडी नोटिस किया हुआ है अदालत ने, और इस पर अदालत ने इस्तीफा किया। ज़रूरत क्या है? मैं कह जी कस्टोडियल टॉर्चर एक्ट में तो रेलिवेंट फरीक है ये, और उसके नोटिस जारी आज आप फरीक बनाएं और फरीक बना के तलब करें उनको, वो अगर अदालत को बताएं। और पुलिस मुकाबले अभी भी जारी हैं। और मैंने एक और दरख्वास्त भी साथ दायर की हुई है, और वो भी रिकॉर्ड के ऊपर सारी चीज़ें मौजूद हैं ताकि आप समझ सकें, आपको अंदाज़ा हो जाए यानी मैं क्या कहना चाहता हूँ ये। और सरकारी वकील ने हदायत जारी की कि अब नोटिस जारी करते हुए इसकी मैंने कहा जल्दी समाअत मुकर्रर कर दीजिए। गालिबन 4 अप्रैल है इस केस की। जस्टिस शहराम सरवर साहब ने ये किया, इसकी समाअत की और केस की समाअत जो है नोटिस जारी करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। दूसरी बात यह है मामला वो चेयरमैन पैमरा के हवाले से। अमरीन जान जो हैं वो सेक्रेटरी थी इंफॉर्मेशन की, वहाँ से रिटायर हुई और चेयरमैन पैमरा लगा दिया। यानी हमारे पास बंदे ही कोई नहीं, और 60 साल की उम्र में रिटायरमेंट हुई और यहाँ पर आपने लगा दिया। ये एक तरीका। और देखें पहले दिन से वो टेलर मेड है। चेयरपर्सन यानी चेयरपर्सन कानून के तहत कोई चीज़ ही कोई नहीं है। इसका मतलब है खातून ही चुननी है आपने, और ये सारे का सारा प्रोसेस, कमेटी बनाना, सिलेक्शन करना, सारे का सारा टेंटेड सारा प्रोसेस। और मैंने अदालत को बताया कि मैंने इसमें बहुत मुनीर अहमद वही है जिसने अफसार आलम को हटाया था, और सुप्रीम कोर्ट में मामला गया था। लेकिन वो जो पैरामीटर हाईकोर्ट ने तय कर दिए हुए हैं उसके मुताबिक तैनाती होनी। और मैंने अब सारी जगहों को लिखा, मैंने एक जगह तो टेलर मेड एडवर्टीजमेंट है, और कानून के तहत चेयरमैन अलहदा है और चेयरपर्सन अलहदा है। यानी आप चेयरमैन पैमरा अगर लगाना चाहते हैं तो फिर उसका प्रोसीजर और दिया हुआ है, और उसके मुताबिक आप लेके चेयरपर्सन आप किस कैपेसिटी में लिख रहे हैं अभी भी, यानी चेयरपर्सन के तौर पर ही वो तैनाती की है। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने बताया कि जनाब इस पर तो बातें जो है ना वो सारी रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद हैं, और आप देख सकते हैं कि क्या होना है। ठीक है ना जी। और बातें अब सारा कुछ सामने, हालात आपके सामने। अब मैंने अदालत को बताया कि नहीं, ये जिस तरह यानी बहुत से लोग आए, शॉर्ट लिस्टिंग हुई, लेकिन इन्हीं को पहले दिन से रिटायरमेंट इनकी गालिबन 22 अक्टूबर को हुई, 30 सितंबर को था, सारा प्रोसेस ही शुरू नहीं किया। प्रोसेस जब ये रिटायर हुई है तब सारा प्रोसेस शुरू किया ताकि इनको तैनात कर दिया जाए। मकसद ये था, कमेटी बनी वो बाद की बातें, लेकिन टेलर मेड सारी एडवर्टीजमेंट है। जस्टिस खालिद इसहाक साहब के पास ये मामला आ गया, और जस्टिस खालिद इसहाक साहब के सामने ये सारी चीज़ें जो है ना और रखी हैं, और अदालत ने उस पर नोटिस जारी कर दिया। मैंने अभी काम करने से रोकने के हवाले से मैं कहा जी मैं अभी सिर्फ अब नोटिस फरमा दें, मैं अभी जिद नहीं कर रहा कि ये काम का तैनाती को रोका जाए, लेकिन ये चीज़ें ज़रा समझना है कि आप ग्राउंड के ऊपर इन चीज़ों को देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। ये इस हुकूमत का काम, मेरिट नाम की कोई चीज़ नहीं है। बातें बड़ी हैं कि हम मेरिट पे कर रहे हैं, मुझे तो समझ नहीं आती कौन सा मेरिट, कहाँ मैटर, किधर, किसका मेरिट, कोई मेरिट तो बातें ही हैं, सिर्फ बातें जो मर्जी आप करते रहें। और आप गौर कर सकते हैं कि क्या हालात और वाक़यात हैं, और समझ सकते हैं इन चीज़ों को सामने रखते हुए। अब अगली जो बात है वो आपको पता है, अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात पर गैर यकीनी सूरत, क्योंकि ईरान तैयार नहीं है ना। अब पाकिस्तान को मेरी तरह, मैं जब समझता हूँ, जब मेरा अपना नुक्ता नज़र है कि अमेरिका शायद मिनटों तरले पे आ गया है कि किसी ना किसी तरीके से जो है ना ईरान को यहाँ, ठीक है आप डिप्लोमेसी करें, आप फॉरेन पॉलिसी को सामने रखते हो, लेकिन ईरान को नीचे मत लगाए, कोई मत लगाए नीचे को। ईरान ने अपने आप को साबित किया है, ईरान फ्रंट पे आकर खेला है, ईरान ने हालात सही किए हैं इनके लिए, ईरान ने मसाइल पैदा किए हैं इनके लिए, यही समझना है। यानी उनकी तारीख अगर उठाकर देखें, 6000 साल पुरानी तारीख है उनकी। फिर ईरान ने आकर अमेरिका और अपना इसराइल से लड़ने के लिए वो तैयारी करता रहा। ये बड़ी बात है, हमारी तरह थोड़ा है यार, हमारा तो ताकतवर आदमी है। अगर यही बात थी तो वाक़या करबला क्यों भूल जाते हैं हम? वाक़या करबला के अंदर ये चीज़ें तय थी।
یا تو بتائیں نا طے نہیں تھی. اب چلیں بہرحال یہ سامنے آ رہا ہے جی تعمیری بات کی ہو رہی ہے اور اس پر بامعنی جو مذاکرات تھا اس پہ وہ تردید کر دیے اور 6 جو ہے نا اسٹریٹجک شرائط پیش کی ہیں جنہیں ایک قانونی اور سیکیورٹی فریم ورک کا حصہ قرار دیا جا رہا ہے. ایرانی میڈیا کے مطابق سینئر ارکان نے بتایا ہے کہ مختلف ممالک اور ثالثوں کی جانب سے جنگ اب اس پاکستان کا اکیلا نام نہیں آ رہا. تجاویز کے جواب میں ایران نے اپنی شرائط وہ سامنے رکھ دی. شرائط میں سب سے اہم ہے جنگ کے دوبارہ نہ ہونے کی ضمانت, خطے سے امریکی فوجوں کا خاتمہ یعنی سارے معاملے, اور جارحہ قوتوں کی واپسی اور نقصانات کا ہرجانہ. یہ میں نے بھی ڈیمانڈ کی تھی آپ کے سامنے. اس کے علاوہ تمام مواضعوں پر مکمل جنگ بندی, آبنائے حرمز کے لیے نیا قانونی نظام اور انعام و خالف میڈیا سرگرمیوں کے خلاف کارروائی بھی ان مطالبات کا حصہ ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور ویسے تو صوفی برکت صاحب نے بڑا واضح طور پر تھا کہ پاکستان کی ہاں میں ہاں ہوگی. ٹھیک ہے نا جی. اور اب عالمی طاقتوں کی نظریں جہاں اپنی جگہ, لیکن خالی صرف پاکستان نہیں ہے, باقی ممالک بھی شامل جو بھی ہیں. پاکستان اگر اپنی اہمیت بنانا چاہتا ہے تو پاکستان کو, اور یہ جو بہت سی کنٹروورسی چلتی رہی, بہت آتا رہا, مجھے بڑے لوگوں نے کہا کہ تم بیٹھ کے اہل تشیع, بھائی اہل تشیع کو نہیں, مسلمانوں کو سپورٹ کر رہے ہیں بھائی, اب ہمارا کسی کوئی نہیں ہے. میرے مختلف پروگرام اس کے حوالے سے آئے بہت سے, ہر ایک کا میں نے نقطہ نظر جتنا بھی ہے اپنا امتیاز گل کا میں نے رکھا سامنے, بریگیڈیئر غضنفر صاحب کا رکھا میں نے, اور یہ مقبول جان صاحب کا عید پہ پروگرام رکھ کر میں نے ساری کی ساری باتیں ہوئے نا وہ سارا کچھ سامنے رہا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ جو باتیں کہی ہیں وہ سارا کچھ تو آ گیا سامنے. ٹھیک ہے نا جی. اور جو نام بھی لیے ہیں میں ان ناموں میں نہیں جانا چاہتا. ٹھیک ہے نا جی. اور یہاں جو چیزیں ذرا ساری سامنے آئی ہیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں امریکہ مواقع تبدیلی خلیجی اتحادیوں کی وارننگ کے بعد ہے. انہوں نے خبردار کیا کہ ایران کے سویلین تنصیبات پر حملے خطرناک حد تک کشیدگی بڑھ چکی ہے. اور مذاکرات کے اعلان کے بعد وال اسٹریٹ میں تیزی دیکھنے میں آئی, جبکہ برینٹ کرو کی قیمتوں میں نمایاں کمی ہے جو ٹرمپ انتظامیہ کے لیے ایک بڑا ریلیف ثابت ہوا ہے. 9 مئی کے حوالے سے ایک باری باتیں جائیں. یہ GHQ حملہ کیس کی سماعت 7 اپریل تک ملتوی. بشرا بیوی کے خلاف 26 نومبر کے احتجاج پر درج 29 مقدمات میں درخواست ضمانت پر سماعت جو ہے نا وہ 9 اپریل تک ملتوی ہو چکی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور یہاں ایک بات اور ذرا وہ عظمہ بخاری صاحب کے حوالے سے ٹرائل میں وہ پیش نہیں ہوئی, اور فلک وہ بہت سے 6 لوگوں کا ٹرائل چل رہا ہے, اور بہت سے لوگ جو ہے نا اس میں بہت سے لوگوں کا ذکر ہے کہ جو اشتہاری ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور بہت سے لوگوں کے حوالے سے یہ بات بھی ہے, لیکن عتیق ریاض نے یہ بتایا کہ عظمہ بخاری جو ہے نا آج بھی نہیں, اور یہ اس وقت بھی کہا تھا. ابھی تک دیکھیں جو ویڈیو کسی نے بھی بنائی تھی بڑا گھٹیا عمل تھا جس نے ویڈیو بنائی تھی. اصل لوگ تو سامنے لے کر آئے نا, ہم اب بھاگتے پھر رہے ہیں, ادھر جا رہے ہیں ادھر جا رہے ہیں. چھوڑیں ان چیزوں کو, ہمارا تو کام ہے آپ کے سامنے حقائق سامنے رکھ دینا. جو بھی ہے سچ ہے جھوٹ ہے, جس نے ظلم اور زیادتی کی اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. لیکن آپ اس میں ایسے لوگوں کو جن کا قصور کوئی نہیں ہے ان کو انوالو رکھیں, ان کو پھنسائیں, تو یہ تو مناسب نہیں ہے کسی طرح سے بھی. میں بھی آپ کو بتایا بہت ایک علی سنتور کی طرف سے میں نے میٹر لے کر گیا تھا, اور اصولوں پہ لے کر گیا تھا. میں نے کوئی احسان نہیں کیا تھا. جو ظلم اور زیادتی تھی اس کے خلاف میں کھڑا ہوا تھا یہاں. اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالم 16 ارب کے منی لانڈرنگ کے مقدمہ میں شہباز شریف اور حمزہ شریف کی بریت کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی. یہ ہمارے دوستوں نے دائر کی تھی. بھائی پیار والے دوست ہیں جی. انہوں نے موقع اختیار کیا کہ شہباز شریف نے وزیر اعظم بننے کے 15 روز میں اپنے حق میں فیصلہ کروا لیا. فرد جرم عائد ہونے سے قبل شہباز شریف حمزہ شریف نے بریت کی درخواستیں دائر کر دی. اسپیشل جج سینٹرل کورٹ کے جج نے درخواستوں کو منظور کرتے ہوئے شہباز شریف اور حمزہ شریف کو بری کر دیا, اور غیر قانونی فیصلے کے تحت اسپیشل جج سینٹرل جج کے جج نے ملزمان کو ریلیف دیا. طلب کیے جانے کے باوجود فرد جرم سے پہلے ہی بری کر دیا. اور پروسیکیوشن عدالت میں تقریباً 100 گواہان پیش کرنے تھے. اربوں روپے کے سنگین مقدمے پروسیکیوشن کو شواہد پیش کرنے کا موقع دیے بغیر فیصلہ سنا ناانصافی ہے. اور ٹرائل کے فیصلے کو کلعدم. اب اس پہ جو سوال آیا وہاں پر عدالت نے کہا کہ آپ متاثرہ فریق ہیں, کوئی بھی 4-5 سالوں بعد آئے اور فیصلے کو چیلنج کر دیں. آپ سمجھتے ہیں ہم کوئی نیا قانون بنا دیں, یہ عوامی مفاد کا کیس نہیں ہے. رجسٹرار آفس پہ اعتراض لگایا تھا کہ یہ متاثرہ فریق نہیں ہے. اس پر انہوں نے جو ہے نا اعتراض برقرار رکھ گیا. ٹھیک ہے نا جی. اور بیسیکلی یہ ہے کہ اتنا عرصہ خاموش کیوں رہے, یہ ہماری نیب کی کارکردگی ہے. اور نیب کے اگینسٹ کیا اس پہ کاروائی نہیں ہونی چاہیے. انہیں ایک مقدمہ بنایا, نیب کو نہ کو الٹا لٹکا دیا. جس دن آپ یہ طے کر لیں سیاسی انجینئرنگ ختم ہو جائے گی. لیکن کیا کرے, ہر مذاق بنایا ہوا ہے. نواز شریف کے خلاف دیکھ لیں, باقی کیسز میں دیکھ لیں, یہ تو ہم نے ایک مذاق بنایا ہوا ہے, وتیرہ بنایا ہوا ہے, جس طرح سے مرضی ہو. جس دن پوچھنا شروع کر دیا یہ نظام سارا ٹھیک ہو جائے گا. پر پوچھتے نہیں ہیں. کون پوچھے گا, کب پوچھے گا, یہ دیکھنا. فوراً آگے بڑھیں,
اس نظام کے تحت جو زیادتی اور ظلم ہو رہا ہے، یعنی نیب کو اگر پولیٹیکل انجینئرنگ روکنی ہے تو یہ جھوٹے مقدمے اس میں باقاعدہ سزا ہونی چاہیے، کلندرا کٹنا چاہیے، جو جھوٹے گواہ ہیں ان کے خلاف بھی اگر آپ نظام لے کے ہیں تو یہ نظام بہتر ہو جائے گا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.